سيدي مشفقي مرشدي مهربا ہم نے بحر خدا تیری بیعت جو کی. جہاں تک یہ سوال ہے کہ دوسرے مسلمانوں کو اس تعلیم کے مطابق ہم کس طرح قائل کریں گے, تو اس کا جواب یہ ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشگوئی کے مطابق مسلمانوں کی ایسی بگڑی ہوئی حالت کے زمانے میں مسیح ماؤد اور مہدی ماؤد نے آنا تھا, اور مسلمانوں کی بھی اصلاح کرنی تھی اور دوسری دنیا کو بھی اسلام کا حقیقی پیغام پہنچانا تھا. سو آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ پیشگوئی بڑی شان سے پوری ہوئی, اور ایسے وقت میں جب یہ حالات تھے مسیح ماؤد اور مہدی ماؤد کو اللہ تعالیٰ نے بھیجا, اور اس نے آ کر ہمیں اسلام اور قرآن کی حقیقی تعلیم کا ادراک دیا, اور اسلام کے ہر حکم کی حکمت بیان کی,